ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت. آپ نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جو نکلے تھے اپنے گھروں سے اور وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے اور موت سے ڈر رہے تھے. حذر الموت یہ مفعول لہو ہے اور مفعول محذوف ہے فعلا يحذرون حذر الموت یا محذرین حذر الموت ڈر رہے تھے موت سے ڈر کر ڈرنے ورنے سے کام نہیں ہوگا فقال لهم الله موتوا اللہ نے ان سے کہا مر جاؤ ثم احیاؤں پھر ان کو زندہ کیا پیغمبر کی دعا سے ان اللہ لذو فضلنا للناس بے شک اللہ مہربانی والے لوگوں پر ولكن اكثر الناس لا يشكرون لیکن اکثر لوگ شکر نہیں کرتے وقاتلوا في سبيل الله قتال کرو اللہ کے راستے میں وعلموا جان لو ان الله سميع عليم بے شک اللہ سننے جاننے والے من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا کون ہے جو قرض دے اللہ کو قرض عمدہ دے تو لوں گا ورنہ نہیں لوں گا دیتے وقت یہ نیت ہو کہ اس کی مدد مقصود ہے اس کے بے عزتی دیکھ کر بغیر طلب کیے دے قرض حسن کے حسن بصری نے 20 کے قریب تعریف کی قرض حسن فَإِضَائِفَهُ لَوَ ضَعْفًا كَثِيرًا پس بڑھا دے گا اس کے لئے بڑا چڑھا کر پس بڑھا دے گا اس کے لئے اضعافًا بڑا اور کثیرًا چڑھا بڑا چڑھا کر وہ بھی محاوراتی کلام ہے ہمارا بھی محاوراتی ترجمہ ہے والله يقبض اللہ تنگ کرتا ہے رزق جن کی چاہے ويبسط کھولتا ہے ویلے ترجو اس کی طرف لٹائے جاؤ گے الم تر الى الملائ من بني اسرائيل من بعد موسى آپ نے دیکھا نہیں ان سرداروں کو بنی اسرائیل میں سے حضرت موسی کے بعد موسی علیہ السلام کے بعد کچھ لوگ جمع ہو گئے تھے اذ قالوا لنبي اللهم باعث لنا ملكا جب کہنے لگے اپنے پیغمبر سے مقرر کیجئے ہمارے لیے کمانڈر ان چیف ملک ہے کمانڈر ان چیف نقاتل فی سبیل اللہ کہ ہم جہاد کرے اللہ کے راستے میں شمویل علیہ السلام کے پاس لوگ آئے شمویل علیہ السلام قال هل اسیتم پیغمبر نے کہا کہیں ایسا نہ ہو ان کتب علیکم القتال کہ فرض ہو جائے تم پر جہاد اللہ تو قاتلو پر لڑو نہیں قالوا کہنے لگے وما لنا اللہ نقاتل فی سبیل اللہ ہمیں کیا ہوا ہے کہ ہم جہاد نہ کرے اللہ کے راستے میں وقد اخرجنا من دیارنا وابنائنا اور ہمیں نکالا گیا اپنے گھروں سے اور اپنے بچوں سے بچے بچڑ گئے گھر لٹ گئے فلما كتب عليهم القتال جب فرض کیا گیا ان پر جہاد تولوا مڑ گئے الا قليلا منهم مگر تھوڑے ان میں کے والله عليم بالظالمين اور اللہ جانتے ہیں بے انصافوں کو وقال لهم نبيهم کہا ان سے ان کے پیغمبر نے حضرت شمویل نے ان الله قد بعث لكم طالوت ملكا بے شک اللہ نے مقرر کیا تمہارے لیے طالوت کمانڈر ان چیف قالوا کہنے لگے انا يكون له الملك علينا کہاں سے ہوگی اس کی سرداری ہمارے اوپر ونحن حق بالملك منه ہم زیادہ حق رکھتے ہیں کہ سردار بنے اس سے ولم يوت ساعة من المال و نہیں دی گئی اس کو زیادہ کھلا ہوا مال مالدار بھی نہیں ہے پیسے اس کے پاس نہیں ہے کیسے جیتے گا قال پیغمبر نے کہا ان اللہ اصطفاہ علیکم دیکھو پہلے فرمایا ان اللہ قد بعث لکم لیکن جب انہوں نے نہیں مانا فرمایا اصطفاہ علیکم اسی کو چنا ہے تم پر مسلط رہے گا وزادہ بسطتا فی العلم والجسم بڑھا دیا اس کو کشادگی علم میں و جسم میں علم مضبوط ہو اور صحت خوب ہو تو پیسوں کی کیا ضرورت ہے پیسے خود آ جائیں واللہ یؤتی ملکہ من یشاء اور اللہ دیتا ہے راج جس کو چاہے اللہ واسع علیم اللہ وسیع علوم والے ہیں وقال لهم نبیہم کہا ان سے ان کے پیغمبر نے ان آیت ملکی ہی
بے شک نشانی اس کے امیر بننے کی، بادشاہ بننے کی، کمانڈر ان چیف ہونے کی، ایاتیکم التابوت، آ جائے گا تمہارے ہاں صندوق، تابوت صندوق، فیہ سکینت من ربکم، اس میں اطمینان کی چیزیں ہوگی تمہارے رب کے ہاں سے، وبقیت، اور بقایا ہوں گے، مما، ان میں سے، ترک آل موسیٰ و آل ہارون، ان کو چھوڑ مرے تھے حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کے گھرانے، کہتے موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی، ہارون علیہ السلام کی پگڑی یہ بکسے میں رکھی ہوئی تھی، اور یہ بکسہ ان اسرائیلیوں سے بخت نصر نے چھین لیا تھا، بخت نصر نے چھین لیا تھا، اور پھر جالوت کافر بھی آ کر کے ان کی پٹائی کرنے لگے۔ جس وقت خدا کو ان کی مدد کا ارادہ ہوا تو حضرت شمویل علیہ السلام میں حضرت طالوت کمانڈر ان چیف بنائے گئے، اور ان کی سربراہی میں جنگ ہوئی، آگے آ رہا ہے، اور اس جنگ میں جالوت مارا گیا اور طالوت کامیاب ہوا۔ اللہ اکبر، یہ ایک علامت تھی کہ حضرت طالوت سردار ہے اور متشرف ہے۔ یہ بکسہ انبیاء کے تبرکات پر مشتمل تھا، اور تبرکات حدود شرع میں فائدہ مند ہے، حدود شرع میں آداب کے ساتھ۔ اللہ اللہ، جس وقت طالوت کے ذریعے بیت المقدس فتح ہونے والی تھی، اس وقت جالوتیوں میں بیماریاں پھیل گئی، کہا گیا پیغمبروں کے تبرکات تم نے روکے رکھے ہیں، ادب تو کرتے نہیں ہیں، تو بیل گاڑی میں رکھا اور بیلی کھینچ لائے، آگے فرشتے ہانکا گئے، اور حضرت شمویل و طالوت کی طرف بیلی آئی، ان میں بکسہ رکھا ہوا تھا، اتار کے دیکھا موسیٰ پیغمبر کی لاٹھی، ہارون علیہ السلام کی پگڑی، تبرکات لے کر کے، تحملہ الملائکہ، اس کو لے کے آئیں گے فرشتے، ان فی ذلک لآیت لکم، بے شک اس میں نشانی ہے تمہارے لیے، ان کنتم مومنین، اگر ہو تم مومن۔ بس یہ بات تو پکی ہو گئی، پیغمبر شمویل علیہ السلام اور کمانڈر ان چیف فوج کے سربراہ حضرت طالوت ہو گئے۔